बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं डॉक्टर शहर बानो। शुगर के मरीज़ों के लिए बेहतरीन डाइट प्लान आज का, जो आप फरवरी से मई तक के महीने के दरमियान इस्तेमाल करें, आपको इसके भरपूर फ़ायदे मिलेंगे। वीडियो का कंटेंट इस तरीके से तैयार करती हूँ ताकि सबको फ़ायदा हो सके, सबकी समझ में आए। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो हमारे पास मौजूद होती हैं लेकिन हमें उनकी इम्पोर्टेंस नहीं पता होती। दूसरे, हमें ये नहीं पता होता कि इनको कंबाइन करके अगर हम कोई अच्छी सी रेसिपी बना के इस्तेमाल करें अपने शुगर या प्री डायबिटीज़ वालों को, या उन लोगों के लिए भी आज की वीडियो है जो अपनी शुगर रिवर्स कर चुके हैं। ये ख़ास एक मैसेज था, मेरे फॉलोअर हैं कि डॉक्टर साहबा उनके बारे में भी बताया करें कि जो शुगर रिवर्स कर चुके हैं। ये जो रेसिपीज़ होती हैं, जो लोग अपनी शुगर को रिवर्स कर चुके हैं, 5.4 5.5 HbA1c उनका आ गया है और वो एक नॉर्मल लाइफ गुजार रहे हैं, तो उनके लिए भी ये तमाम रेसिपीज़ अच्छी होती हैं ताकि खुदा ना खास्ता दोबारा आपकी बॉडी में कोई इन्फ्लेमेशन ना शुरू हो जाए। ये जो आज 4 चीज़ें मैंने आपको बतानी हैं, इनमें कुछ ड्रिंक्स हैं, वजह बताऊंगी कि ड्रिंक्स क्यों बता रही हूँ, और 1-2 खाने की चीज़ें हैं। इनको आपने अपनी डाइट का हिस्सा बना लेना है और आपने फिर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि किस किस को फ़ायदा हो रहा है, कौन कौन मोटिवेट हो रहा है। क्योंकि शुगर कोई मर्ज़ नहीं है। जितना आपको मोटिवेट करेंगे ना आप अपने आप को कि हमने अपने लिए ये वाला डाइट प्लान खुद लिखना है और डॉक्टर साहिबा ने बताया था हमने इसको फॉलो करना है, फिर आप मुझे डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक होता है, वहाँ पे भी शेयर कर सकते हैं। कंसल्टेशन बुक करना चाहें तो वही लिंक पर आप अपनी कंसल्टेशन बुक करेंगे। अगर आपको कोई प्रॉब्लम ज़्यादा आ रही है, शुगर से रिलेटेड कोई मसला आ रहा है, तो आपका कंसल्ट करना ज़रूरी है। ये जो वीडियोस होती हैं ये इन्फॉर्मेशन पर्पस के लिए होती हैं ताकि आपको शुगर के साथ हेल्प मिल सके, डाइट कैसी लेनी है, किस तरह से लेना है, बनाना कैसे है। तो आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, कंप्लीट देखिएगा और अपने प्यारों के साथ आपने शेयर भी करना है। मैंने आज के अपने इस प्रोग्राम में ये जो मैं आपके साथ रिकॉर्ड करने लगी हूँ, ये मैंने फरवरी से मई क्यों कहा है, मैंने इसलिए ये वर्ड यूज़ किया है कि सर्दियों का मौसम जब गुजरता है, आपने देखा होगा कि बाहर में हर चीज़ नई कोंपलें, फ्रेशनेस, नए फूल, आपने देखा पौधों के ऊपर नई नई कोंपलें निकलती हैं। तो ये जो अल्लाह ताला ने हमारे इर्द गिर्द जो हमें ये आप यूँ समझें कि निशानियाँ दी हैं ना कि नई नई कोंपलें निकलना, हमारे जिस्म के अंदर भी इसी तरह तब्दीलियाँ हो रही होती हैं। सर्दी के मौसम में ऑर्गन सुस्त हो जाते हैं, डिहाइड्रेटेड हुई हुई है बॉडी, पानी का इस्तेमाल आपने कम किया है, जुड़े जुड़े से कमरों में बंद, फिज़िकल एक्टिविटी कम, ऑर्गन जो हैं वो स्लो हुए हुए, स्लगिश हुए हुए। तो जैसे बाहर आई हर चीज़ नई ग्रो करेगी। आपके अंदर के ऑर्गन्स जो सुस्त हुए हैं, डिहाइड्रेटेड हुए हैं, उनको आपने हाइड्रेटेड करना है। लिक्विड को मुख्तलिफ तरीक़ों से आपने अब लिक्विड्स लेने इन 3-4 महीनों में, और ऐसी डाइट लेनी है कि जो इन्फ्लेमेशन जिस्म में कम करे, इंसुलिन सेंसिटिविटी बढ़ाए, आपकी भूख को नॉर्मल रखे, आपके वज़न को भी बैलेंस रखे। आज की वीडियो की जो पहली चीज़ है जो मैं आपको बताने लगी हूँ वो भी ड्रिंक है। अच्छा, मज़े की बात, इन चारों चीज़ों में कहीं हम एक कतरा भी ऑयल इस्तेमाल नहीं करेंगे। चिकनाई ऑयल का कोई अमल दखल नहीं है इन चारों चीज़ों में। जो पहली चीज़ है वो ये है कि आपने एप्पल साइडर विनेगर, सेब का सिरका, अच्छे वाला, अच्छी कंपनी का, आपको पता है इसकी कितनी खसूसियत है। ये इंसुलिन, आपका जो ग्लूकोज टूट फूट के फ़ौरन खून में शामिल होती है, ये उसको स्लो डाउन करता है। सेब का सिरका आपने लेना है 2 बड़े चम्मच, और 1 टीस्पून आप ले लेना पिसा हुआ दालचीनी का पाउडर। ये दोनों चीज़ें आपने रात को ग्लास में पानी डालकर रख देनी है, और सुबह को आपने शेक करके, बेशक आप नाश्ते के बाद पी लें, ज़रूरी नहीं कि इसको निहार मुँह ही पिया जाए। नाश्ते के तकरीबन आधा पौने घंटे के बाद आप इसको ले लें, और आप देखें कि बॉडी के अंदर चेंजेस आपको बताएंगी कि आपको जो है वो आपके प्रॉब्लम्स हल होना शुरू हो गए, आपकी शुगर स्टेबल होना शुरू हो जाएगी, आपको एनर्जेटिक महसूस करेंगे आप, और जो वो सुस्ती आ रही थी जिस्म के अंदर, जो दर्द आ रहे थे, वो आपके ऐसे ऐसे कम होना शुरू होंगे। तो ये आपने करना है, और अगर बीच में रमज़ान आ जाए तो आप रमज़ान के बाद फिर इसको दोबारा कंटिन्यू कर लें।
یہی چیز آپ شام کو بھی پی سکتے ہیں. اگر رمضان میں آپ روزے رکھتے ہیں، آپ کو شوگر اتنی نارمل ہے کہ آپ کو ڈاکٹر آپ کو کہتا ہے کہ آپ روزے رکھ سکتے ہیں، تو پھر آپ اس کو شام میں پی سکتے ہیں. دوسری چیز جو آپ نے اپنے جسم کے اندر جو کمی آئی ہے نا اس سردی کے موسم میں، جو آپ سست ہو گئے، فزیکل ایکٹیویٹی نہیں کر سکے، پانی کی کمی ہو گئی جسم میں، دوسری چیز کیمومائل ٹی. یہ خشک ہوئے ہوئے پھول آن لائن سٹورز میں بھی مل جاتے ہیں. پہاڑی علاقوں پہ یہ پھول پایا جاتا ہے، بہت زیادہ ہوتا ہے، وہاں کے لوگ باقاعدہ اس کا قہوہ پیتے ہیں. کیمومائل ایک ایسا پھول ہے کہ جو آپ کی انسولین سینسٹیوٹی بھی بڑھاتا ہے، آپ کے بلڈ گلوکوز کو مینٹین رکھتا ہے، آپ کے جسم سے انفلیمیشن کم کرتا ہے، آرگنز کو فاسٹ کرتا ہے، تیز کرتا ہے، لب آپ کا اچھا کام کرے گا، انسولین اچھی بنے گی. انزائٹی ڈپریشن آپ کا ٹھیک ہونے لگے گا. جن لوگوں کو نیند کے مسائل ہیں، کیمومائل ٹی کا 1 کپ پئیں، بہترین آپ کو نیند آئے گی. موڈ سوئنگز، آپ کا جو غصہ ہے، جو آپ کو اور پرابلمز آ رہی ہیں، جن لوگوں کو ایریتھرائٹس کا پرابلم بھی ہے شوگر کے ساتھ، ان کے لیے یہ ٹی بہت اچھی ہے. تو اس کا 1 کپ آپ پی سکتے ہیں، صبح میں پی لیں، شام میں پی لیں. 1 کپ لازمی پینا ہے، یہ بھی 3 مہینے لگاتار پئیں. رمضان آ جائے بریک کر دیں، بعد میں پی لیں بے شک. اسی طرح پہلی ریسیپی بھی آپ نے کم از کم 2 سے 3 مہینہ لیں، آپ کو رزلٹ ملنا شروع ہو جائیں گے مہینے بعد ہی. کیمومائل ٹی بلڈ شوگر کو تو کنٹرول کرتا ہی کرتا ہے، اس کے علاوہ آپ کی بلڈ سرکولیشن کو بہتر کرتا ہے. عمر کے ساتھ آپ کو پتہ ہے خون گاڑھا ہونے لگتا ہے، شریانیں سخت ہو جاتی ہیں، یہ تمام مسئلے مسائل شوگر کے ساتھ بھی اٹیچ ہیں. تو آپ نے کوئی نہ کوئی، میں کہتی ہوں ہر اپنے پیشنٹ کو کہ 1 قہوہ لازمی پینا ہے. تو یہ 3 مہینے، 2 ڈھائی 3 مہینے آپ کیمومائل ٹی کر لیں. ہومیوپیتھی میں اسی کیمومائل سے ہم ایک پلانٹ جو ہے، اسی پلانٹ سے ایک ریمیڈی بناتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کیمومیلا. بہت ہی بہترین ریمیڈی ہے وہ ہم مختلف پرابلمز میں دیتے ہیں علامات کو دیکھتے ہوئے. اس کے لیے آپ مجھ سے کنسلٹ کر سکتے ہیں، ڈسکرپشن میں میرا لنک ہوتا ہے واٹس ایپ کا. یہ تمام میں آپ کو لیکوڈز بتا رہی ہوں. جسم سے جو پانی کی کمی آئی ہے سردی کے موسم میں، وہ آپ نے ان 3-4 مہینوں میں بہترین کر لینی ہے. کیمومائل ٹی آپ کے گردوں کے فنکشن کو بھی بہتر کرتا ہے. جن کو گردوں کا کوئی بھی پرابلم ہے، CKD ہے یا کوئی ارلی سٹیج ہے، آپ کا اور کوئی مسئلہ چل رہا ہے، جیسے کہ EGFR آپ کا کم ہوا ہے، تو کیمومائل ٹی 1 کپ آپ روزانہ پئیں، 2 دفعہ بھی پی سکتے ہیں آپ. اچھا، اب آ جاتے ہیں تیسری چیز کے اوپر. تیسری چیز ہے جی پرو انین، لیک بھی کہتے ہیں اس کو. پرو انین کیا ہوتا ہے؟ میں نے آپ سے کہا کہ بہار میں اس موسم میں وہ سبز پیاز جو اوپر نکلتی ہے، ہر نئی نکلنے والی کومپل، چاہے وہ آم کے پتوں کی ہے، چاہے وہ امرود کے پتے ہیں، چاہے وہ یہ جو انین کے اوپر سبز رنگ کا پیاز نکلتا ہے، بہترین ہے شوگر کے مریضوں کے لیے. اس کو آپ نے استعمال کیسے کرنا ہے؟ یہ جو سبز پیاز ہے، اس کے نیچے چھوٹا سا ایک بلب بھی ہوتا ہے، اس کو بھی آپ نے اس میں شامل کرنا ہے. وہ جو چھوٹا سا نیچے ایک پیاز سا ہوتا ہے، اس کو آپ نے باریک باریک کاٹ لیں، اچھی طرح پہلے دھو لیں پھر کاٹ لیں. یا تو آپ اس کو پانی میں بھگو دیں اور دن میں کسی بھی وقت آپ اس کا صرف پانی پی لیں. دوسرا طریقہ اس کا یہ ہے کہ اب آپ اس کو دن میں، شام میں اس کا سوپ بنائیں. صرف اس میں آپ نے تھوڑا سا ادرک، ہلدی، کالی مرچ، نمک، اس کو آپ نے ابالنا ہے، سوپ بنانا ہے اور اس کو بالکل آپ نے سوپ کی طرح پینا ہے. ہائی فائبر، اینٹی انفلیمیٹری، کڈنی کے فنکشن ٹھیک ہو گئے، یورین آپ کو پیشاب کھل کے آئے گا، اور آپ کے مسئلے مسائل شوگر بھی یہ آپ کی کنٹرول کرے گا. آپ کی انسولین اچھی بننی شروع ہو جائے گی. یہ موسم ہی ان چیزوں کو اویل کرنے کا ہے. آج کی ویڈیو بنانے کا یہ مقصد تھا میرا. یہ جو بہار اور آگے مئی تک کا موسم آ رہا ہے، ان نئی کومپلوں کو، نئی چیزوں کو استعمال کرنے کا موسم ہے. 3 چیزیں ہو گئی، تینوں میں کہیں آئل استعمال نہیں ہوا. تو میرا آپ کا وعدہ ہے کہ اب ہم نے کوشش ہی کرنی ہے، کم سے کم ہم نے کوکنگ آئل سے بالکل چھٹکارا حاصل کرنا ہے. اب جو چوتھی چیز میں آپ کو بتانے لگی ہوں، یہ کھانے کی چیز ہے. اس کو سنیک کی طرح بنائیں، ناشتے میں لیں، سحری میں لیں، افطار میں لیں. شوگر کے مریضوں کے لیے بہترین بنا کے رکھیں. بچوں کو بھی دیں، گھر میں پری ڈائیبٹیز والوں کو دیں، جن کی شوگر ریورس ہو چکی ہے انہیں بھی دیں. لال مسور کی دال جو ہوتی ہے، یہ بہترین ہے شوگر والوں کے لیے. بلڈ سرکولیشن اچھی کرتی ہے، جسم سے کلوٹس ختم کرتی ہے، پروٹین رچ سورس ہے اور آپ کو فائدہ ہی فائدہ دیتی ہے. آپ نے شکرکندی اور دال کی کوانٹٹی زیادہ لے لیں، شکرکندی کو ہاف کر لیں اور دال کو ابال کے، شکرکندی ابال کے ان کو مکس کریں. اس کے اندر بے شک آپ چکن ڈالیں
اور ویجیٹیبل ڈالیں، اپنے سپائسز، نمک مرچ جو آپ ڈالتے ہیں وہ ڈالیں، کٹلیٹس بنا کے رکھیں، بچوں کو دیں، سحری ہو افطار ہو اس میں آپ دیں، مسلسل اس کو بنا کے فریز کر لیں، پھر دیکھیں آپ کا معدہ، آپ کا جگر، آپ کی یہ سب چیزیں کیسے صاف ہونے لگتی ہیں، آپ کو بھوک ٹائم پہ لگے گی، آپ جو ہے وہ پیٹ بھرا ہوا محسوس ہوگا، بار بار بھوک نہیں لگے گی، پروٹین سورس آپ کو ملے گا، آپ کے مسلز بلڈ اپ ہوں گے۔ تو آج کی بہت امپورٹنٹ ویڈیو، چاروں چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں، سب نے فالو کرنی ہے، مجھے بتانا ہے، اور کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے کہاں سے آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، کس ملک، کس شہر سے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔